شاہ کریما دستگیرا اشرف. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایک صاحب نے سوال کیا ہے کہ مغرب کی نماز میں ایک رکعت نماز چھوٹ جائے تو ہم اپنی نماز کیسے مکمل کریں؟ بہت اہم مسئلہ ہے، اسے آپ اچھی طرح سن کر سمجھ لیں تاکہ اگر آپ کی نماز میں غلطی ہو رہی ہو تو دوبارہ ایسی غلطی نہ ہو. اگر آپ ہمارے چینل پر پہلی بار جڑے ہیں تو ہمارے چینل کو آپ ضرور سبسکرائب کر لیں، ساتھ میں بیل آئیکن یعنی گھنٹی والے بٹن کو ضرور دبا دیں تاکہ ہمارے ہر آنے والی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ تک پہنچ سکے. اگر آپ کی ایک رکعت نماز چھوٹ گئی ہے تو آپ اس طرح مکمل کریں کہ امام صاحب جب قاعدہ آخرہ میں بیٹھیں تو آپ تشہد پڑھ کے خاموش بیٹھ جائیے. جب داہنی طرف امام صاحب سلام پھیرے تو آپ اللہ اکبر کہتے ہوئے کھڑے ہو جائیں. اس کے بعد جماعت میں جب آپ شامل ہوئے تھے، اگر ثنا پڑھ لیے تھے تو کوئی بات نہیں ہے، اگر نہیں ثنا پڑھا تھا آپ نے تو اب ثنا پڑھ لیجئے کھڑے ہو کر کے. اس کے بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھیے اور بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ لیجئے. اس کے بعد سورہ فاتحہ پڑھیے، پھر بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیے، پھر کوئی سورت ملا لیجئے، رکو سجدہ کیجئے. اب آپ قاعدہ آخرہ میں بیٹھ جائیں، قاعدہ آخرہ میں بیٹھ کر کے آپ التحیات پڑھیں، درود ابراہیمی پڑھیں، دعائے معصورہ پڑھیں، سلام پھیر دیں. اگر آپ کی ایک رکعت نماز چھوٹی ہے تو اب آپ کی نماز مکمل ہو گئی. اگر آپ کی دو رکعت نماز چھوٹ گئی ہے تو آپ کیسے اپنی نماز مکمل کریں گے؟ تو آپ اپنی نماز اس طرح مکمل کریں کہ جب امام صاحب قاعدہ آخرہ میں بیٹھیں تو آپ تشہد پڑھ کے بیٹھ جائیں، امام صاحب جب داہنی طرف سلام پھیریں تو آپ اللہ اکبر کہتے ہوئے کھڑے ہو جائیں. اس کے بعد جب آپ جماعت میں شامل ہوئے تھے تب اگر آپ نے ثنا پڑھ لیا تھا تو کوئی بات نہیں، اگر ثنا نہیں پڑھے تھے تو آپ ثنا پڑھ لیجئے. اس کے بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھ لیجئے، پھر بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ لیجئے، کوئی سورہ فاتحہ پڑھیے، پھر بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیے، پھر کوئی سورت ملا لیجئے. اس کے بعد رکوع سجدہ کیجئے، تشہد میں بیٹھ جائیے، التحیات پڑھ کے آپ کھڑے ہو جائیں اللہ اکبر کہتے ہوئے. اس کے بعد پھر بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیں، اس کے بعد سورہ فاتحہ پڑھیں، پھر بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیں، پھر کوئی سورت ملائیں. اس کے بعد آپ رکوع سجدہ کریں، قاعدہ آخرہ میں بیٹھیں، التحیات پڑھیں، درود ابراہیمی پڑھیں، دعائے معصورہ پڑھیں، سلام پھیر دیں، اب آپ کی نماز مکمل ہو گئی. اگر آپ کی دو رکعت نماز چھوٹ گئی ہے تو جب آپ کھڑے ہوں گے تو دونوں رکعت میں آپ کو سورت ملانا پڑے گا، کیونکہ جس رکعت میں آپ کو سورت نہیں ملانا تھا وہ آپ نے امام صاحب کے ساتھ پڑھ لی ہے، اب یہ دونوں رکعتوں میں آپ کو سورت ملانا پڑے گا اور سورت ملانا ضروری ہے، اگر آپ نہیں ملائیں گے تو آپ کی نماز نہیں ہوگی. اگر امید ہے کہ آپ کے سمجھ میں مسئلہ آ گیا ہوگا، اگر آپ کے سمجھ میں مسئلہ آ گیا ہے تو ہماری ویڈیو کو اپنے دوستوں اور احبابوں تک ضرور شیئر کیجئے اور کمنٹ باکس میں لکھ کر کے ہمیں ضرور بتائیں. ویڈیو کو ہمارے لائک ضرور کر دیں، ہمارے چینل کے ساتھ آپ جڑیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.